منتصرانی مهدی دی فالوورز آف امام مهدی. امام محمد تقی کی ایک بڑی عجیب روایت ہے، ایسے رو رہے تھے جیسے گھر سے جنازہ اٹھ رہا ہو. ایسے امام نے ماہ رمضان کو رخصت کیا ہے انتہائی گریہ وزاری کے ساتھ. خود امام سجاد کی تو پوری دعا ہے ماہ رمضان کو رخصت کرنے کے حوالے سے. جی اتنے اچھے ایام ہم سے جا رہے ہیں، ہمیں جو سکھانے سمجھانے پڑھانے تربیت دینے ہمیں سوارنے ہمیں سجانے جو ایام آئے تھے، جو ہمیں انسان بنانے کے لیے آئے تھے، پھر انسانوں کو اللہ کا ولی بنانے کے لیے آئے تھے، پھر ولیوں کو اور ولایتیں دلوانے کے لیے ایام آئے تھے. لہذا روایت کہتی ہے کہ محشر میں وہ بندہ جس نے 30 روزوں میں سے 1 روزہ چھوڑ دیا ہوگا وہ روئے گا کہ میں نے 1 روزہ بھی کیوں چھوڑ دیا، اس لیے کہ یہاں تو ایک ایک روزے والے کو اتنا کچھ دیا جا رہا ہے، یعنی 1 روزے کا ثواب اتنا کچھ اس کا انعام دیا جا رہا ہے، میں نے 1 بھی کیوں چھوڑ دیا، اگر میں نے 1 روزہ نہ چھوڑا ہوتا تو مجھے یہ بھی کچھ ملتا جو روزہ رکھنے والوں کو دیا جا رہا ہے. وقت گزر گیا یا اللہ، ہماری کوتاہیوں کا ہمیں اعتراف ہے، ہماری بے توجہیوں کا ہمیں اعتراف ہے، ہم نے اس مہینے کا حق ادا نہیں کیا جیسا ہمارا ہمیں کرنا چاہیے تھا، ہمیں اپنے حساب سے ہی جیسا کرنا چاہیے تھا ہم نے اپنے حساب سے بھی ایسا نہیں کیا. قرآن کی تلاوت میں عجلت رہی، دعاؤں کے پڑھنے میں شوق نہیں رہا، روزہ رکھنے میں کھولنے میں ذرا جلدی رہتی تھی کہ کب وقت آئے گا. یا اللہ ہمارا تو حوصلہ اتنا ہی تھا جتنا ہم نے ہمارے حوصلہ ہماری اس کمزوریوں کو ہماری اس کوتاہی کو اپنی بارگاہ میں اپنے کرم کے صدقے سے تجھے تیرے کرم کا واسطہ دیتے ہیں، تجھے تیرے رحم کا واسطہ دیتے ہیں، تجھے تیرے رحمانیت کا واسطہ رحیمیت کا واسطہ دیتے ہیں. تو ہماری عبادتوں کو نہ دیکھ بلکہ اپنی بے کراں رحمتوں اور بے کراں کرامتوں کو دیکھ. تو ہمارے رشتے سے ہمیں نہ دے، تو اپنے رشتے سے ہمیں عطا فرما، ہماری جو کوتاہیاں تھیں انہیں نظر انداز کر دے، انہیں برطرف کر دے اور بہترین اجر و ثواب ہمیں عطا فرما دے. اور جو عید کا دن ہمارے لیے آئے اس دن کو ہمارے لیے مسلمانوں کے لیے عید قرار دے، نبی اور آل نبی کے چاہنے والوں کے لیے شرف قرار دے، عزت قرار دے، ہمارا وقار بڑھے، ہماری عزت بڑھے. مسلمانوں کا جو وقار زبوں حالی کا شکار ہے، جی وہ وقار جو مجروح ہو چکا ہے، یا اللہ یہ عید جو آ رہی ہے ہمارے وقار کو دوبارہ سے پلٹا دے، ہماری آبرو کو دوبارہ سے پلٹا دے، ہماری عزت میں اضافہ فرما دے. ہمارے جو مسائل اور مشکلات اور پریشانیاں، ہر شخص اپنے مسائل سے خوب تیری بارگاہ میں مسلسل دعا گو رہا، ہر شخص اپنے مسئلے تجھے بتاتا رہا، یا اللہ ان مسائل ان مشکلات ان پریشانیوں کو برطرف فرما دے. پروردگارہ ہمیں ہماری زندگیوں میں یہ ماہ مبارک رمضان ہماری زندگی کا آخری ماہ مبارک قرار نہ دے، ہمیں آئندہ بھی روزے رکھنے کا موقع عطا فرما. اس دفعہ ہم سے غلطیاں ہو گئیں، کوتاہیاں ہو گئیں، یا اللہ ہم آئندہ نہیں کریں گے، ہمیں ایک دفعہ اور موقع عنایت فرما دے. ہمیں یہ تو پتہ ہے کہ جب آنکھیں بند ہوں گی روح قبض ہو جائے گی، تو ہمیں پھر پلٹنے نہیں دے گا، پھر گنجائش نہیں رہے گی پلٹنے کی، مگر ابھی تو تیرے ہاتھ ہمارے ہاتھ میں ہے کہ ہم تجھ سے یہ کہہ دیں کہ اپنی سنت کے اوپر کہ ہماری عمر کو لمبا کر دے تاکہ ہم تیری عبادت کا آئندہ لطف لے سکیں، تیری عبادت کو زیادہ بہتر انداز سے کر سکیں. قرآن والوں میں اور اہل قرآن میں ہمیں قرار دے. سال بھر ہم قرآن مجید پڑھتے رہیں، قرآن مجید سے ہمیں دوستی ہو جائے، پیار ہو جائے، یہ توفیق عطا فرما دے. ہمارے مرحومین کی روحیں ہماری طرف اس مہینے میں خاص انداز سے دیکھ رہی تھیں کہ میرے بچے، میرے پوتے، میرے پڑپوتے، میرے نواسے، میری اولادیں، میرے متعلقین ہمیں کتنا یاد کر رہے ہیں. یا اللہ ہم نے کوشش کی کہ اپنے مرحومین کو بھی یاد کریں جو ہم سے رہ گئے، جو ہمارے عزیز مرحومین ہم سے یاد کرنے میں رہ گئے یا جنہیں ہم نے یاد کیا، یا اللہ ان کی مغفرت فرما دے. ہمارے ان نوجوانوں کو، ہمارے ان آئندہ نسل کے افراد کو، ان بچوں کو بہترین تعلیم، تقوی، روزگار، ہمت، حوصلہ، جوانیاں عطا فرما دے. ہماری بچیوں کو عفت و پاک دامنی، تربیت اولاد، شوہر کی خدمت، اپنے گھر کو چین سکون سے رکھنے کی توفیق عطا فرما دے. جو بیمار ہیں، جو مریض ہیں، انہیں شفائے کلی اور عاجلہ عطا فرما دے. پروردگارہ ہمارے اس ملک، خدا داد ملک، عطائے الہی ملک کے مسائل اور مشکلات کو آسان فرما دے.
इसको तरक्की अता फरमा, इसकी हिफाजत फरमा, इसकी खिदमत की हम सबको तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमारी सरहदों की हिफाजत फरमा, हमारी नज़रियाती सरहदों की हिफाजत फरमा। सरजमीन नजफ़, करबला, सामर्रा, काजमैन, मशहद, कुम, जितने मकामात मुकद्दसा हैं, ख़ास तौर पर जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का मज़ार अपने हिफ्ज़ो अमान में करार फरमाया अल्लाह। मक्कतुल मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा की हिफाजत फरमाया अल्लाह। हमें उसकी हिफाजत के लिए अपनी कोशिशों को बरूए कार लाने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगारा हमारे सारे मसाइल का हल एक ही दुआ में पोशीदा है, अगर वो कबूल हो गई तो हमारे सारे मसले हल हो जाएंगे। या अल्लाह इमाम महदी के ज़ुहूर में ताजील फरमा, ताजील फरमा, ताजील फरमा।